হাদিস পড়ে দেখতে ওয়ান আব্দুল্লাহ ইবনে মাসউদ রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منكم من احد الا وقد اكل به قرينه من الجن قالوا واياك يا رسول الله قال واياي الا ان الله قد اعانني عليه فاسلم فلا يامرني الا بخير وفي روايه اكل قرينه من الجن وقرينه من الملائكه رواه مسلم في كتاب صفه القيامه والجنه والنار حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی آدمی نہیں گئے مگر اس کے ساتھ اللہ نے ایک شیطان لگا دیا اور وہ شیطان کس طرح سے قرین لفظ قرین ایسا ساتھی قرین کس کو کہتے ہیں ایسے ساتھی کو جو اس کے ساتھ چمٹا رہے کبھی اس سے جدا نہ ہو الگ نہ ہو الا وقد اقتل به قرینه من الجن بحیثیت قرین اس کے ساتھ ایک شیطان لگا دیا گیا ہے جو اس کے ساتھ ہمیشہ رہتا ہے صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ساتھ بھی رہتا کہا ہاں وہ یہ ہے میرے ساتھ بھی رہتا لیکن میرے اور تمہارے میں فرق کیا ہے الا ان اللہ قد اعانني علیہ اللہ نے میری مدد کی ہے وہ اسلام لے آیا ہے اور دوسری روایت میں کہ فاسلم جن لوگوں نے پڑھا تو یہ ترجمہ کیا کہ وہ اسلام لے آیا اور جنہوں نے کہا فاسلم تو کہا کہ مجھے اللہ نے اس سے محفوظ کر دیا بچا دیا لیکن بہرحال ایک شیطان میرے ساتھ بھی اور دوسری روایت میں آتا ہے کہ ایک شیطان شیطان میں سے ایک آدمی اور فرشتوں میں سے ایک ہر انسان کے ساتھ موجود قرینہ من الجن وقرینہ من الملائکہ ہر آدمی کو ایک شیطان اور ایک فرشتے کے ساتھ لگا دیا گیا یا ہر آدمی کے ساتھ ایک شیطان اور ایک فرشتہ ہمیشہ موجود ہے تو اللہ رب العالمین نے شیطان کو بحیثیت قرین بحیثیت ساتھی ہمارے ساتھ لگا دیا گمراہ کرنے کے لیے ہم کو بہکانے کے لیے لیکن یہاں پر یہ بات بھی یاد رہے کہ جہاں پر اللہ نے شیطان کو اتنی طاقت دی ہے وہیں انسانوں کو بھی اس سے بچنے کی طاقت عطا کی ایسا نہیں کہ صرف شیطان کو طاقت دے دی کہ جا کر کے میرے بندوں کو گمراہ کر بلکہ بندوں کو بھی طاقت عطا کی ہے کہ وہ شیطان سے کیسے بچے شیطان لگایا تو شیطان کے ساتھ ساتھ ایک فرشتہ بھی لگایا شیطان گمراہی میں لے جاتا ہے فرشتہ نیکیوں کی طرف راستہ دکھاتا شیطان بہکاتا ہے فرشتہ اچھائی کی طرف اس کی رہنمائی کرتا ہے اب انسان کے اوپر ہے اما شاکرہ و اما کفورہ چاہے شکر گزاری کرے چاہے ناشکری کرے چاہے اچھے راستے پر چلے یا برے راستے پر چلے اب فیصلہ انسان کے اوپر اور ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار دعائیں ہم کو سکھلائی ہیں شیطان سے بچنے کے لیے ان دعاؤں کا اہتمام ہم کو شیطان سے بچائے